بسم اللہ الرحمن الرحیم اسلام علیکم ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل میں احمد ناصر دیکھیے عرصہ دراز سے پنجاب کے اندر قبضہ مافیا کا ایک راج رہا ہے وہ جب چاہتے تھے جس غریب شخص کی جائیداد پہ دکان پہ یا گھر پہ قابض ہو جاتے تھے اب یہ کہ حکومت پنجاب نے ان قبضہ گروپ کو نکیل ڈالنے کے لیے اور ان کا کلا کما کرنے کے لیے ایک آرڈیننس نافذ کیا ہے دی پنجاب پروٹیکشن آف اونرشپ آف دی امول پراپرٹی آرڈیننس ٹوینٹی فائیو یہ کہ آج کے چیپٹر کے اندر ہم دیکھیں گے کہ اس آرڈیننس کا نافذ کن کن جائیداد کے اوپر کن کن زمینوں کے اوپر ہوتا ہے یہ کہ آیا کہ ہاؤسنگ سوسائٹیز پر وراثتی یا خاندانی زمینوں پر قرائداری داری کے معاملات کے اوپر یہ کہ ایسے تمام کیسز جو آر ایڈی عدالت کے اندر پینڈنگ ہیں ان کیسز کے اوپر دیہاتوں کی شاملات جگہوں کے اوپر اس آرڈیننس کا نفاذ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے اور یہ کہ اگر ہم نے اس آرڈیننس کو ایکسرسائز کرنا ہے یا اس سے مستفید ہونا ہے تو ہم درخواست کس جگہ پہ دیں گے اور درخواست دینے کا طریقہ کار کیا ہوگا اور کتنے دن بعد ہمیں اس درخواست کا فیصلہ مل جائے گا اور ہمیں انصاف مل جائے گا اور یہ کہ اگر قبضہ مافیا گلٹی پائے جائے تو ان کے اوپر کون سی قانونی کاروی عمل میں لائی جا سکتی ہے اور اگر مافیا کا کوئی معامن مددگار ہو تو اس کے اوپر کوئی شخص غلط کے اوپر کیا قانونی کاروی عمل میں لائی جائے گی تو چپٹر شروع ہونے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ تک ٹائملی پہنچ سکے اور اس جو ویڈیو ہے یہ اس کو کر لیں اور اس کو زیادہ سے زیادہ لو لوگوں تک پہنچائیں تاکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے صرف ایک کلک سے کسی شخص کو بہت زیادہ کیا ہو جائے فائدہ ہو جائے دیکھیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے پنجاب کے اندر نا زمینوں کا جو معاملہ ہے نا یہ عرصہ دراز سے ایک بہت بڑا مسئلہ رہا ہے یہاں پہ ہوتا ہی ہے کہ ایک شخص بیچارہ ساری عمر تھوڑی تھوڑی کر کے جمع پونجی کے ساتھ ایک جائیداد گھر یا دکان خریدتا ہے تو کوئی بھی جو طاقتور اس کا ہمسایا ہو سکتا ہے اس کا رشتہ دار ہو سکتا ہے یا کوئی بھی تھرڈ پارٹی قبضہ گروپ ہو سکتا ہے وہ اس جائیداد کے اوپر قابض ہو جاتے ہیں اور یہ بندہ جو ہے یہ بیچارہ جس نے پائی پائی جمع کر کے اپنی جائیداد بنا رکھی ہے یہ سالہ سال کیا کرتا ہے اس جائیداد کو واپس لینے کی کوشش کرتا ہے اور اپنی آنرشپ کو ڈکلیئر کرنے کے لیے ہر دفتر میں ہر عدالت میں ہر آفس میں جاتا ہے لیکن اس بندے کی بیچارے کی کوئی سنوائی نہیں ہوتی تو اس مقصد کے لیے حکومت پنجاب نے ایک بہت اچھا قدم اٹھایا ہے ان سب لوگوں کے اوپر ان سب لوگوں کے لیے جن کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے جن کی جائیدادوں کے اوپر ناجائز قبضہ ہوا ہوا ہے اب وہ اس آرڈیننس کے تحت اپنا کیا کر سکتا ہے ناجائز قبضہ کیا کروا سکتے ہیں ختم کروا سکتے ہیں اب آیا کہ ان آرڈیننس سے فائدہ کیسے لیا جا سکتا ہے تو سب سے پہلے آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اگر تو آپ کے پاس پراپرٹی کے سارے ڈاکومنٹس موجود ہیں اس کے آنرشپ کی ساری ڈیٹیل آپ کے پاس موجود ہے اور آپ ہی اس کے آنر ہیں تب ہی آپ اس آرڈیننس کا فائدہ لے سکتے ہیں ادروائز آپ اس آرڈیننس کے سے کوئی فائدہ حاصل نہیں کر سکتے درخواست دینے کا جو طریقہ کار ہے وہ کیا ہے تو سب سے پہلے تو جس بندے کے کی جو پراپرٹی ہے جس بندے کی زمین کے اوپر ناجائز قبضہ ہوا ہوا ہے وہ ایک تحریری درخواست لکھے گا متعلقہ ڈی سی صاحب کے نام پہ اور اس درخواست کے اندر اپنی جو پراپرٹی ہے یا اپنی جائیداد ہے اس کی تمام تر ڈیٹیل لازمی لکھے گا آیا کہ اس کا جو ختونی نمبر خسرہ نمبر یا اس کی حد بندی وغیرہ یہ ہر چیز لکھے گا اور اس ایپلیکیشن کے ساتھ اس کی ملکیتی ڈاکومنٹس یعنی انتقال فرد یا رجسٹری کی کو کاپی لازمی لگائے گا اور یہ کہ اس درخواست کے اندر یہ بھی تحریر کرے گا کہ کس طریق کو یہ جو ڈسپیوٹ ہے یہ کریئٹ ہوا ہوا تھا یعنی کہ جو قابض بند ہے اس کے ساتھ اس شخص کا کب معاملہ کیا ہوا سٹارٹ ہوا تھا کب اس نے قبضہ کیا تھا وغیرہ وغیرہ یہ ساری ڈیٹیل ایک ایپلیکیشن کے اندر لکھے گا اور بذات خود جا کے ڈی سی آفس میں جا کے یہ اپلیکیشن کیا کرے گا سبمٹ کروائے گا اس ڈی سی صاحب کی سربراہی میں ایک کمیٹی تشکیل دی جائے گی اور اس کمیٹی کو ڈسٹرک ریزولیشن کمیٹی کا جاتا ہے وہ کمیٹی اس کے کیس کو پورا تھورولی اس کو اوبزرف کرے گی اس کو دیکھے گی اور آیا کہ اس دوران اگر اس کو لگے گا کہ کوئی ایویڈنس آنی چاہیے یا کوئی ریکارڈ آنا چاہیے تو وہ بھی اس کو کیا کرے گا وہ ریکارڈ بھی مگوا سکتی ہے کمیٹی اور وہ ایویڈنس بھی طلب کر سکتی ہے اور نوے دن کے اندر اندر وہ کمیٹی اس کا فیصلہ کرے گی اگر ڈی سی صاحب اس معاملے کا فیصلہ نہ کر سکے ہوئے تو یہ معاملہ آگے ریفر کر دیا جائے گا ٹرائیبونل کے پاس ٹرائیبونل بھی ہر ڈسٹرک کے اندر ایک ایک اسٹیبلش کی جائے گی اور اس ٹرائیبونل کا جو ہیڈ ہوگا وہ کوئی بھی ریٹائر جج ہوگا اور اس ٹرائیبونل کی جو پاور ہوگی وہ سیول اور سیشن ججز کے ایکول ہوگی یعنی کہ سیول اور سیشن ججز کی جو پاورز ہیں ان کو یہ ٹرائیبونل جج کیا کر سکتا ہے وہ ایکسرسائز کر سکتا ہے یہ کہ ٹرائیبونل بھی ڈیوٹی باؤنڈ ہے کہ وہ نائنٹی ڈیز کے اندر اندر اس کا کیا کرے گا فیصلہ کرے گا جو بھی فیصلہ آئے گا اگر اس کمیٹی کے فیصلے کی صورت میں قبضہ مافیا گلٹی پایا جاتا ہے تو اس کو کیا سزا ہو سکتی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ دس سال کی سزا ہو سکتی ہے اور کم سے کم پانچ سال کی سزا ہو سکتی ہے اس کے علاوہ اس کو جو جرمانہ ہے وہ زیادہ سے زیادہ دس لاکھ تک کا جرمانہ ہو سکتا ہے اور اگر قبضہ مافیا کا کوئی سہولت کار ہوگا معاون ہوگا یا مددگار ہوگا تو وہ بھی اگر گلٹی پایا گیا تو اس کو بھی کم از کم ایک سال کی سزا ہوگی اور جو اس کو جرمانہ ہوتا وہ دس سال تک کا جرمانہ ہو سکتا ہے اور یہ کہ اگر جو سائل ہے درخواست گزار ہے اور پتہ چلے کہ اس بندے نے غلط اپلیکیشن دے رکھی ہے درخواست دے رکھی ہے تو اس کے اوپر بھی سخت سے سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی اس آرڈیننس کا جو نفاذ ہے وہ کسی بھی ایسی زمین کے اوپر جائیداد کے اوپر نہیں ہو سکتا جس کی آنرشپ کا کیا ہو ڈسپیوٹ ہو یعنی کہ ایک بندہ ہو اس کے پاس بھی اونرشپ کے ڈاکومنٹس ہوں دوسرے بندے کے پاس بھی اونرشپ کے ڈاکومنٹس ہوں تو ایسی صورت میں ایسی زمین کے اوپر اس آرڈیننس کا نفاظ نہیں ہوگا یا وہ تمام کیسز جو آلریڈی عدالت کے اندر پینڈنگ ہو اس کے اوپر بھی اس آرڈیننس کا نفاظ نہیں ہوگا یا وراثتی جائیداد جس کی ابھی تک تقسیم نہیں ہوئی یا جس کی وراثتی ڈگری نہیں ہوئی اس کے اوپر بھی اس کا نفاذ نہیں ہوگا اور کرایہ داری کے تمام معاملات کے اوپر بھی اس آرڈیننس کا نفاذ بالکل بھی نہیں ہوگا اور یہ کہ اگر کوئی فیصلہ یہ ڈسٹرک ریزولیوشن کمیٹی دے دے اس فیصلے کے خلاف عدالت کے اندر کسی قسم کا کوئی سٹے نہیں لے کے آیا جا سکتا یا عدالتی کوئی بھی فیصلہ ہو وہ اس کمی ڈی سی آفس کے پاس نہیں لے کے آیا جا سکتا یا ریزولوشن ڈسٹرک ریزولوشن کمیٹی کے پاس وہ فیصلہ نہیں لایا جا سکتا مطلب یہ کہ جو ڈی سی صاحب کے پاس جو ڈسٹرکٹ ریزولوشن کمیٹی ہے یہ عدالتی معاملات میں کوئی عمل دخل نہیں کرے گی اور عدالت جو ہے وہ ان کے معاملات میں کسی قسم کی کوئی عمل دخل نہیں کرے گا تو یہ جو آرڈیننس ہے امید ہے کہ یہ آرڈیننس ہمارے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہوگا اور وہ تمام لوگ جو بیچارے عرصہ دراز سے یہ ناجائز قابض لوگوں کے ہتھے چڑھے ہوئے ہیں کے بیچارے سالہ سال کی محنت کے بعد مایوس ہو کے بیٹھ گئے ہیں تو ان کے لیے امید ہے کہ یہ ایک روشنی ثابت ہوگا تو آج کے جو چیپٹر کے اندر ہم نے تھوڑا سا اس کو سٹڈی کیا کہ جو آرڈیننس حکومت پنجاب نے نافذ کیا ہے دی پنجاب پروٹیکشن آف اونرشپ آف دیبل پراپرٹی آرڈینینس اس کے اندر ہم نے دیکھا کہ اگر ہم نے اس کو اویل کرنا ہے اس کو ایکسرسائز کرنا ہے اس کے فائدے کو تو سب سے سب سے پہلے تو ہمیں ہمارے پاس پراپرٹی کے تمام ڈاکومنٹس ہونے چاہیے ہمارے پاس اس کی ملکیت ہونی چاہیے پھر ہم کیا کریں گے متعلقہ ڈی سی صاحب کو ایک اپلیکیشن دیں گے تحریری صورت میں اس میں تمام ڈیٹیل ہوگی اس پراپرٹی کی کہ آیا کہ اس کی جو کھیوٹ نمبر ختونی نمبر جو حد بندی اس کی یہ ہے اور یہ کہ اس درخواست کے اندر ہم یہ بھی تحریر کریں گے کہ جو جو ہماری جو ڈسپیوٹ کا جو نویت ہے یہ ڈسپیوٹ کے جو ڈیٹ ہے وہ کیا ہے کس طریق سے ہمارا قبضہ مافیا کے ساتھ کیا ہوا ہوا ہے یہ مسئلہ کریٹ ہوا ہوا ہے یا مسئلہ سٹارٹ ہوا ہوا ہے اور یہ کہ ہم اس اپلیکیشن کے ساتھ تمام قسم کے جو ملکیت کے ڈاکومنٹس یعنی کہ فرد رجسٹری اور انتقال وغیرہ کیا کریں گے ساتھ لگائیں گے اور کہ جو ایک ڈی سی صاحب کی سربراہی کے اندر ایک کمیٹی تشکیل دی جائے گی جو کہ اس سارے معاملات کو دیکھے گی اس کی اس کو پورا ریفائن کرے گی اور ویدین نائنٹی ڈیز اپنی کیا کرے گا اپنا فیصلہ دے گی اور اگر ڈی سی صاحب اپنا فیصلہ نہ دے سکے تو وہ کیس کو فارورڈ کر دے گی آگے ٹرائیبونل کے پاس اور ٹرائیبونل بھی ڈیوٹی باؤنڈ ہے کہ ویدین نائنٹی ڈیز وہ کیا کرے گا اپنا فیصلہ سنائے گا اور ٹرائبیونل کا جو ہیڈ ہوگا وہ کوئی بھی ریٹائر جج صاحب ہوں گے جو کہ تین سال تک اس میں کیا ہوں گے ایز اے جج جو ٹرائیبونل کا کیا کریں گے سربراہی کریں گے اس کے علاوہ یہ کہ اگر کوئی شخص قبضہ مافیا جو ہے وہ گلٹی پایا جاتا تو اس کو کم از کم پانچ سال کی اور زیادہ سے زیادہ دس سال کی سزا ہوگی یا دس سال دس لاکھ تک کا اس کو کیا ہو سکتا ہے جرمانہ ہو سکتا ہے جو اس کا معاون ہوگا مددگار ہوگا اس کو بھی کم از کم ایک سال کی سزا اور دس لاکھ کا دس لاکھ تک کا کیا ہو سکتا ہے اس کو جرمانہ ہو سکتا ہے اور ہر وہ پروپرٹی جس کی آنرشپ کا کوئی ڈسپیوٹ ہو وہ اس قانون کے تحت اس پہ ہم اپلیکیشن نہیں دے سکتے یا کرایہ داری کے معاملات جو وراثتی زمین اس کے معاملات جب تک کہ وراثتی ڈگری نہ آئی ہو یا وہ تمام معاملات جو عدالت کے اندر پینڈنگ ہیں اس کے خلاف ہم ڈی سی صاحب کو اپلیکیشن موف نہیں کروا سکتے تو امید ہے کہ آج کا جو چیپٹر ہے وہ بہت ہی زیادہ انفارمیٹیو رہا ہوگا ابھی آپ کے ذہن میں جو کوشچنس ہیں امید ہے کہ وہ آج کلیئر ہو گئے ہوں گے باقی اگر کسی قسم کا کو کوئی بھی کوششن آپ کا ریز ہوگا تو کائنڈلی آپ مجھے کمنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں تو ملتے ہیں انشاءاللہ شورٹی ایک نئی ویڈیو اور ایک نئے ٹاپک کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ